शो में साथ देने का शुक्रिया। हमने डिस्कस किया अफगानिस्तान के पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात चाइना की छतरी के नीचे, और अब एक बहुत अहम बयान आया है सामने जिसे अहमियत तो दी जा रही है, लेकिन क्या ये वाकई इतने मुल्ला हैबतुल्लाह का बयान समझा जाए कि अफगान तालिबान कमांडर ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान के ऊपर जो हमले हैं वो जिहाद नहीं, वो फसाद है और इससे बगावत तस्वुर किया जा सकता है इस्लामी उसूलों के मुताबिक। डू यू थिंक कि ये चाइना की डिप्लोमेसी का नतीजा है जो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान कराने की कोशिश? ये चाइना पाकिस्तान अफगानिस्तान की डिप्लोमेसी का पहला कदम है, पहला खतरा है। ये ऐसे नहीं हो गया कि एक कमांडर ने उठ के ये बात कह दी है जी। इंटरेस्टिंग बात ये है कि ये काबुल से ये बात नहीं हुई, फॉरेन मिनिस्टर ने ये बात नहीं की, इंटीरियर मिनिस्टर ने ये बात नहीं की, तालिबान के किसी बड़े लीडर ने ये बात नहीं की, एक कमांडर से कहीं से ये बात करवा दी है। अच्छा, इसका भी मतलब है ना, ये भी सिग्नलिंग होती है कि ये से कहते हैं टेस्टिंग द वाटर्स। ये बहुत ही ख़तरनाक कदम है उनके लिए, ये कहना कि जिहाद जो है जिसके बेसिस के ऊपर उन्होंने अमेरिका को निकाला, उनको ये कहना कि जिहाद जो है पाकिस्तान के खिलाफ वो फसाद है, वो फसाद है, ये बहुत बड़ी चीज़ है। अमीर के हुक्म के बगैर ये अमीर अगर खुद कहता तो बहुत सी प्रॉब्लम्स बन सकते थे। कल को अगर टीटीपी कहती है नहीं मानते तो क्या होगा? फिर तो खुले आम तसादम शुरू हो जाएगा ना आपस में। इसी से तो डरते थे अफगान, इसलिए पानी में पहला कदम लिया है, टेस्टिंग द वाटर्स। एक कमांडर को कहा तुम कहो, अब देखो इसका रिएक्शन क्या होता है। अच्छा, और इसका जो फोकस है इस वक्त वो ये है कि तालिबान के टीटीपी के लोग जो पाकिस्तान में घुस बैठे हैं वो वहाँ जिन इलाकों में हैं वहाँ उनको कन्वर्जन्स करने की कोशिश, लोगों को उकसा रहे हैं कि हमें ज्वाइन करें आप। अच्छा, कि ये जिहाद है अगेंस्ट बैड स्टेट। तो ये इट इज़ ऑल्सो एम्ड एट स्टॉपिंग दिस रिक्रूटमेंट ऑफ पीपल इन द नेम ऑफ जिहाद। अफगानिस्तान के अंदर टीटीपी कर रही है और पाकिस्तान के अंदर भी टीटीपी कर रही है, लोगों को उकसा रही है और कह रही है जिहाद करती है। तो ये दिस इज अ कमांडर, तो इस कमांडर्स अपने ट्रूप्स के साथ इन राब्ते में होते हैं। तो कमांडर की जो बात होती है उसकी ग्राउंड के ऊपर उसकी बड़ी अहमियत होती है, जो लीडरशिप होती है उसकी पॉलिसी के ऊपर बड़ी उसकी अहमियत होती है। तो इस वक्त ग्राउंड के ऊपर क्योंकि लोग कन्वर्ट हो रहे हैं और जिहाद तो ग्राउंड पे हो रही है, तो एक कमांडर के जरिए ये बात करवा दी है। ये बात पहला स्टेज है। अब इसका रिएक्शन देखेंगे क्या आता है, फिर रिएक्शन के बाद देखेंगे कि इसको आगे बात को आगे बढ़ाना है या चुप करके ठहर जाना है। और इसका ये भी है कि इन्होंने क्योंकि वादा किया होगा वो ट्राईपार्टाइट टॉक्स के अंदर बीजिंग में कि हम करेंगे अब कुछ, क्योंकि ये एग्रीमेंट की होगी ना कि बंद करेंगे ये आप जिहाद बंद करें, आपकी तरफ से कुछ आना चाहिए। तो उन्होंने कहा लो जी, फिर हम करते हैं। तो दिस इज अ कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर विद पाकिस्तान एंड विद चाइना। बट कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स छोटे कदम होते हैं, स्टेप बाय स्टेप। तो पहला स्टेप ये कमांडर से ये करवा दिया है। तो आपने भी नोटिस कर लिया जी, हमने भी डिस्कशन शुरू कर दी, मगर ये डिस्कशन आगे नहीं जाएगी, ये यहीं रुक जाएगी। मगर डिस्कशन शुरू हो गई मगर आगे नहीं जाएगी। लोग अब इंतजार करेंगे कि इसके बाद क्या होता है। इसके बाद दो चीजें हो सकती हैं, एक ये कि कोई और कमांडर उठ के बोल देगा, टीटीपी की तरफ से कुछ और काउंटर बयान आ जाएगा, या एक्शन हो जाएगा, कुछ भी हो सकता है, एक्शन या रिएक्शन, या इसके सपोर्ट में कोई बात हो जाएगी या इसके खिलाफ कुछ चीज हो जाएगी। तो फिर उसका पैमाना किया, उसको देखा जाएगा इस काबुल के अंदर। अखुंजारा साहब उसको देखेंगे कि अच्छा अब कैसे आगे बढ़ना है, कैसे इसको ट्रीट करना है। सो आई थिंक दिस इज अ गुड स्टेप, टेस्टिंग द वाटर। ये भी पहले कभी आपने नहीं सुना। सो इट्स अ मेजर स्टेप, बट इट इज़ नॉट अ स्टेप जिसके पीछे सारी तालिबान की एस्टैब्लिशमेंट खड़ी है, वो देख रहे हैं रिएक्शन क्या होता है, क्या होता है। अब वो पाकिस्तान से तवक्को करेंगे, आप भी कुछ करें ना अब। अच्छा, आप भी कोई कदम आगे लें ना। तो पाकिस्तान क्या ऑफर कर सकता है? तो पाकिस्तान तो छोटी मोटी चीज़ें करेगा वो ना। अफगान मुहाजिरीन की वापसी रोक देंगे, शायद वो थोड़ी देर के लिए रुक जाए, शायद वो तजारत थोड़ी सी खोल दे, ठीक, शायद वो जो इस वक्त थोड़ी बहुत कार्रवाई कर रहे हैं हम, जो कि लो की है, छोटी मोटी हम भी कार्रवाई खारिज के खिलाफ चलती रहती है, अक्रॉस हम कर रहे हैं छोटी मोटी, वो शायद रुक जाए फॉर द टाइम बीइंग, एक स्पेस, एक ब्रीदिंग स्पेस जिसे कहते हैं, वो मिल जाए। तो इसको आप गौर, कीप इट इन फोकस नाउ कि बात चल पड़ी है, ठीक, बेबी स्टेप्स हैं। ये जाहिर है कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स, इसीलिए कहते हैं ना CBMs, एक कदम,
پھر دوسرا قدم، پھر تیسرا قدم، پھر اس کا دیکھنا ہے کہ قدم کسی کیچڑ میں تو نہیں چلا گیا، نکلنا ہے وہاں سے، آگے بڑھنا ہے. This is what CBMs are about. سو بھارت اس کو کیسے سونگ رہا ہوگا؟ بھارت کو بھارت کی تو اس کو کوئی بات پسند نہیں آئے گی. ان کے ہاتھ سے نکل گئے طالبان؟ ابھی تو نہیں، ابھی نہیں نکلے. وہ تو گیم کھیلیں گے، بھارت تو چھوڑے گا تو نہیں. وہ اور ہتھیار اور پیسے اور انسینٹیوز دے گا طالبان کو، BLA کو، اور پیسے پھینکے گا. اور وہ تو یہ کہے گا کہ پہ جاؤ، کر دو، جو کچھ کر سکتے کرو. وہ ہر قسم کی حرکت کرے گا. ان دس انٹرم پیریڈ جب وہ ریویو کر رہا ہے اپنا، تو یہاں اس کے پاس 2 ہی مورے ہیں، BLA اور TTP. تو آپ ایکسپیکٹ کریں کہ BLA اور TTP جو ہے وہ آئیں گے اب ان اے بگ وے. اسی لیے کمانڈر سے بات کروا دی ٹو اسٹاپ دا TTP ایٹ لیسٹ. ان کے رینکس کے اندر تو تھوڑی بہت پھوٹ ڈالی جائے. سو دس واز وائی اٹ واز امپورٹنٹ ٹو کم ایٹ دس اسٹیج. وہ جن کو بار بار سیٹھی صاحب نے پہلے چنک میں یاد کیا، نریندر مودی جی، انہی کی ہم بات کرنے جا رہے ہیں کہ اب وہ آپریشن سندور کی کالک کو مٹانے کے لیے کس طرح کی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں، اور ظاہر الیکشنز میں کامیابی کے لیے اسی طرح کے ڈائلاگ کام آئیں گے. وہ اس طرح کے بیانات کو سیٹھی صاحب سیریس لینا چاہیے پاکستان کو؟ نہیں یار، اس کو ہی از ان ٹربل. نریندر مودی از ان ٹربل. بہت سے سوال کھڑے ہو گئے ہیں. ان کا بیانیہ جو ہے پٹ رہا ہے دن بدن انڈیا کے اندر، انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر. اس کی جو ایویڈنس ہے کہ ان کا بیانیہ پٹ رہا ہے اور انٹرنیشنل کمیونٹی کے اندر، وہ آپ سب کو واضح ہو گیا ہے. میں آپ کو کچھ ایگزامپلس دیتا ہوں، پھر آپ کو سمجھ آئے گی کہ یہ ایسی باتیں کیوں کر رہے ہیں. دیکھیے، ابھی سب سے پہلے تو آپ لے لیں اپوزیشن وہاں کی. جی. کانگریس کے اندر آوازیں کھڑی ہو گئی ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ پہلگام میں کیا ہوا، کون آیا، کیا گیا، آپ کے پاس کیا ایویڈنس ہے. یہ اس قسم کے سوال پوچھ رہے ہیں پہلگام. اس کے بعد وہ پوچھ رہے ہیں کہ جی ہمیں بتائیں کہ لاسز کتنے ہوئے ہیں آپ کے. آپ بتاتے کیوں نہیں ہیں؟ آپ تو پارلیمنٹ کو بھی نہیں بتا رہے کہ آپ کے لاسز کتنے ہیں. پھر وہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ آپ ٹرانسپیرنسی کیوں نہیں ہے. پاکستان تو ہر بات بتا رہا ہے، انٹرنیشنل میڈیا کو بھی اور اپنے میڈیا کو بھی، سب کو. آپ ہر بات کے اوپر کوئی سوال کا جواب ہی نہیں مل رہا. وہ کہتے ہیں صحیح وقت پہ بتائیں گے. پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سیز فائر ہوئی ہے. جی. یہ کیا ہوا ہے، اس کا اگلا پچھلا بتایا ہمیں، یہ کیسے ہو گئی. کیونکہ جے شنکر صاحب کے بہت سے بیان ہیں جو ادھر کے ہیں ادھر کے ہیں. ایک طرف وہ کہتے ہیں جی ہم نے تو پہلے پاکستان کو بتا دیا تھا کہ ہم ادھر جا رہے ہیں، یہ جیش محمد اور لشکر، اور آپ کچھ بس اس سے زیادہ ہم کچھ نہیں کریں گے. تو اگر ان کو پہلے ہی بتا دیا تھا تو پھر وہاں کیا کرنے گئے تھے آپ؟ سرپرائز کہاں تھا اور کیا آپ کا آبجیکٹیو کیا تھا؟ اور پھر یہ بھی پوچھ رہے ہیں کہ یہ جو نئی ڈاکٹرن آپ نے بنائی ہے یہ کیا ہے کہ یہ وار ڈکلیئر کر دیا آپ نے پاکستان کے اوپر. آپ کہہ رہے ہیں پانی بند کرنے لگے آپ. تو آپ نے سوچا ہے اس کے کانسیکوینسز کیا ہوں گے، نتائج کیا نکلیں گے؟ کہ یہ آگے تو بتائیں تو صحیح ہمارے سے. پارلیمنٹ کے اندر آپ ڈسکس کریں یہ ساری باتیں، ہم سے کیوں چھپائے ہوئے ہیں آپ؟ تو یہ سوال صرف پارلیمنٹ کے اندر نہیں، کانگریس نہیں، انڈیپینڈنٹ لوگوں نے بھی سوال کرنے شروع کر دیے. دیکھیں نا، اور اب یہ جو لوگ باہر گئے ہیں، یہ جو ششی تھرور لے گیا جو، ایک تو ششی تھرور کے اوپر الزام لگنے شروع ہو گئے ہیں. آپ کو پتہ ہی ہے کہ یہ BJP جوائن کرنا چاہ رہا ہے، یا اس کے اوپر کچھ ان کے پاس ہے کہ انہوں نے اس کو بلیک میل کیا اینڈ سو آن. وہ ہوتا ہے اس قسم کی سچویشن میں، جسے کہتے ہیں نا مور لائل دین دا کنگ بن جائیں. آپ اپوزیشن کے اور آپ مور لائل دین دا کنگ بن جائیں. سو اب سچویشن یہ ہے کہ پہلگام کے اوپر تو بہت سے سوال کھڑے ہیں نا. کسی کا جواب ملا ہے؟ مجھے بتائیں، کیا انڈین گورنمنٹ نے بتایا ہے کہ یہ لوگ جو آئے تھے یہ کون تھے؟ کیا بتایا کہ یہ کشمیری تھے یا پاکستانی تھے؟ ایویڈنس دی ہے؟ کیا یہ بتایا کہ اگر پاکستانی سے تو کیسے آئے، کہاں سے آئے، کس نے بھیجا ان کو؟ کیا ایویڈنس ہے کہ یہ پاکستان سے آئے تھے یا کشمیر سے آئے تھے یا یہ یہیں کے لوگ تھے؟ تو کچھ ایویڈنس نہیں دی. اور پھر یہ کہ یہ کیسے ہو گیا؟ ایک ٹورسٹ اسپاٹ ہے اور 3 دن پہلے یہاں سیکیورٹی تھی بہت ساری. جو لوگ یہاں سے ہو کے گئے ہیں انہوں نے ٹویٹر کے اوپر بھی یہ باتیں کہی ہیں کہ جی ہم تو وہاں گئے تھے تو 3 لیور کی سیکیورٹی تھی، اور اب یہ ایک دم ایسے لگتا ہے کہ سیکیورٹی کوئی نہیں تھی اور وہ آئے ہیں آرام سے آئے ہیں ٹھاٹھو کر کے چلے گئے. تو آپ لوگ کہاں تھے؟ سیکیورٹی لیبس تسلیم کریں. پھر یہ کہ اگر انٹیلیجنس فیلئر تھا تو بتائیں، اگر انٹیلیجنس فیلئر تھا تو پھر اکاؤنٹیبلٹی کریں. تو یہ سارے سوال کھڑے ہو گئے. تو آپ نے کیسے الزام لگا دیا پاکستان کے اوپر راتوں رات، اور ایک دم آپ نے 15 منٹ کے اندر اندر میڈیا کو تیار کر دیا جی، FIR اپنی، اور FIR کاٹ دی، اور آپ نے حملے شروع کہنا اور حملے کی تیاری شروع کر لی.
تو کیا یہ واٹس گوئنگ آن؟ تو یہ سوال تو جائز ہے. پھر انہوں نے کہا کہ یہ بتائیں کہ ہمیں لاسز کتنے ہیں. پاکستان نے تو لمبی چوڑی بریفنگز کی ہیں, ہمارے ایئر مارشل نے بریفنگز کی ہیں, ہمارے ڈی جی ICR نے بریفنگز کی ہیں. آپ نے بہت کچھ بتایا یہاں تک کہ پھر میڈیا کے اوپر PF کے اسپوکسمین نے آ کے آپ کے اینکرز کے ساتھ بیٹھ کے ایکسپلین کیا کہ یہ کیسے نیٹ ورکنگ ہوئی اور کیسے یہ ایک پلیٹ فارم بنا اور کیسے ہوا اور کیسے نہیں ہوا, بڑے ڈیٹیل میں گئے ہیں. اور آپ تو بتاتے ہی کچھ نہیں, آپ تو کہتے ہیں کہ لاسز ہم بتا ہی نہیں سکتے, ہوتے ہیں لاسز. ٹائم پہ بتائیں گے, ٹائم پہ بتائیں گے. بھائی کب بتائیں گے آپ؟ کون سا ٹائم آئے گا جس پہ یہاں تک کہ وہ فرینچ جہاز والے جو ہیں وہ پوچھ رہے ہیں کہ سانو دسو تو صحیح کی ہوا ہے, کتنے ہوا ہے, وہ بھی نہیں دکھانے کے لیے وارن کر رہے ہیں بھائی کہ آپ ہمیں دکھائیں, ہمیں پتہ چلے کہ کہاں فالٹ تھا, کس کا فالٹ تھا. الاؤ نہیں, وہ بھی نہیں بتا رہے, نہ ان کو بتا رہے ہیں, نہیں ان کو الاؤ نہیں. اور وہ بڑے پریشان ہیں بیکاز ان کی ابھی انڈونیشیا کے ساتھ ڈیل ہونے جا رہی ہے, کویت, بحرین, یہ سب لینے جا رہے ہیں یہ جہاز, اور مسئلے بنے ہوئے کہ یہ بالکل ایسے لگتا ہے کہ ہمارے جہاز ہی پیدل تھے. تو ہمیں بتائیں تو صحیح, بیکاز دیکھیے ڈونٹ فرگیٹ یہ پہلا واقعہ ہے ان دا ہسٹری آف دا فرینچ رافیل کہ ان کا جہاز کامبیٹ پہ گر گیا ہے. تو وہ تو پریشان ہے نا یار, بلینز اینڈ بلینز آف ڈالرز ورتھ آف بزنس. سو اور ان کو بھی کوئی گھاس نہیں ڈال رہا. پھر یہ کہ سوال پوچھے جا رہے ہیں کہ جی فارن پالیسی کے بارے میں جی آپ نے تو ہمیں یہ کہا تھا کہ سارے ہمارے ساتھ ہیں, پاکستان آئسولیٹڈ ہے, پاکستان کی اکانومی ان ٹربل ہے, پاکستان از اے روگ اسٹیٹ, پاکستان از اے فیلڈ اسٹیٹ, ساری دنیا تسلیم کرتی ہے. وہ بھائی کی ہوا ہے, OIC کے 50 نیشنز نے پاکستان کو سپورٹ کر دیا, ایران نے پاکستان کو سپورٹ کر دیا, ٹرکی نے پاکستان کو سپورٹ کر دیا, آذربائیجان نے پاکستان, امریکہ نے پاکستان کو گریٹ کہہ دیا پاکستان کو گریٹ ڈانٹنے کے. اور آپ جو کہ 40 سال سے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان شملہ کے بعد کہ پاکستان کو انڈیا کے ساتھ ہائفنیٹ مت کریں, ہمارے اپنے تعلقات ہیں, ہم انڈیا کے اپنے مسئلے ہیں, پاکستان کے اپنے, انڈو پاک کی بات نہ کریں. اب وہ واپس آ گیا انڈو پاک. اور کشمیر جس کو ہم نے کہا تھا یہ انٹرنیشنل ایشو ہے ہی نہیں, یہ ڈسپیوٹ بھی نہیں ہے, یہ ایک پرابلم ہے, ڈسپیوٹ بھی نہیں ہے ہمارے درمیان, یہ ایک پرابلم ہے. تو آپ تو وہ ڈسپیوٹ کا انٹرنیشنل ڈسپیوٹ آپ نے بنا دیے واپس جو 370 کے بعد یہ سوال کیے جا رہے ہیں کہ جے شنکر صاحب تسی تو سانو گولی دیتی, تسی تو کہہ رہے ہو کہ دنیا ایکنالج کر رہی ہے گریٹ انڈیا انسٹیڈ آف امریکہ بینگ گریٹ, انڈیا گریٹنس کی بات ہو رہی تھی, یہاں تو الٹا ہو گیا. تو بتائیں تو صحیح, is this a failure of foreign policy? Is this a failure of intelligence? Is this a failure of coordination? Is it a failure of the PAF? Is it a failure of the French jets? What is this? Tell Parliament is the supreme body. ہماری internal committees بھی ہیں, وہاں آگے بتائیں. نریندر مودی صاحب پہلے تو 6-7 دن چپ رہے ہیں, اس کے بعد دیکھا کہ لائن پٹنی شروع ہو گئی ہے, تو اب پھر چنڈے 56 انچ چیسٹ نکال کے پہنچ گئے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ روٹی کھاؤ یا گولی آ رہی ہے. وہ پاجی انہوں نے بس کی گل نہیں گولی دینا ہوں. اچھا تو یہ مطلب ہے کہ he is in trouble. And he's in trouble in his own country. And he's in trouble outside his country. یہ جو انہوں نے کمیشنز بھیجی ہیں نا, یہ جہاں بھی جائیں گے یہ سوال کھڑے ہوں گے کہ آپ کے پاس کیا ایویڈنس کہ پاکستان نے کیا ہے, کیا ایویڈنس, کوئی ایویڈنس نہیں. ششی تھرور صاحب کی جو پریس کانفرنسز ہو رہی ہیں یا وہ بات چیت کر رہے ہیں, اس کو بھی اگر سنیں تو ایسے لگتا ہے جیسے وہ انڈین میڈیا کو ریپیٹ کر رہے ہیں, کانکریٹ ایویڈنس سبسٹینس کچھ بھی نہیں ہے اس میں. تو یہ جب سوال ان سے پوچھے جائیں گے تو یہ بھی وقت اسی طرح واپس آئے گا جس طرح جے شنکر صاحب اپنے بنکر میں بیٹھے ہیں. اجیت دوول صاحب ایک سمٹ میں نہیں جا رہے, جو رشیا کے اندر ایک 150 ممالک کی سمٹ ہو رہی ہے جی 3 days کی, 3 دن کی, اور یہ نہیں جا رہے, شکل نہیں دکھا سکتے نا, سوال پوچھیں گے لوگ ڈبل ڈاکٹرن کہاں گئی, نتھنگ ٹو سے, بڑھ گئی. ارے یہ بھی آ رہا ہے کہ وہ ملنا نہیں چاہتے پاکستانی NSA سے. نہیں وہ تو نہ ملنا چاہے تو اور بات ہے, مگر وہاں جو سارے لوگ ہوں گے دے آل لک ایٹ ہم اینڈ سے ہیلو کیوں ہے پاجی, کی کیتا جے, بڑھ گئے ہو, کی کیتا جے. تو یہ نہیں ملنا چاہتے کسی کو. اچھا تو میں آپ سے یہ کہہ رہا ہوں کہ جو اگلا سوال آئے گا, اور یہ بائی دا وے بہت امپورٹنٹ سوال ہے, کہ آپ نے تو اناؤنس کر دیا ہے کہ آگے اگر ایسی کوئی چیز ہوگی تو جہاں اس دفعہ سیز فائر ہوئی ہے اس سے آگے سیز فائر آگے جائے گا معاملہ. تو اب آپ نے میسائل لگا دیے, براموز آپ نے پھینک دیے پاکستان کی انٹرنل شہروں کے اوپر, ڈرونز آپ نے بھیج دیے, جہاز آپ کے 72 جہاز جو ہے بارڈر تک پہنچ گئے تھے انکلوڈنگ دی رافیلز, اور اس کے بعد آپ 4 یا 5 یا 6 جہاز آپ گرا کے آ گئے. تو اگلا راؤنڈ جو ہوگا, کیونکہ انڈیا یہی کہہ رہا ہے نا کہ آگے اگر کچھ ایسے ہوتا ہے تو اس سے آگے جائیں گے ہم, تو دنیا یہ کہے گی ہولڈ اٹ, واٹ از دس ڈاکٹرن. کل کو کہیں کشمیر سے کوئی اٹھ کے کچھ کر دیتا ہے اور وہ خود کہتا ہے کہ ہم نے کیا ہے,
ठीक, जिसका पाकिस्तान के साथ कोई तल्लुक ही नहीं है, तो फिर आप क्या करेंगे? आपने तो ब्लैंकेट की बात कर दी ना कि जड़ा होएगा हम कर देंगे। तो आपने देखा, आपने किया, तो आपके साथ हुआ क्या? पाकिस्तान ने क्या किया? और दूसरी बात वो ये कहेंगे कि आपने ये कैलकुलेशन में ले लिया है या पहले नहीं लिया था कि अब पाकिस्तान के साथ जंग इज विद चाइना एंड पाकिस्तान, नॉट ओनली विद पाकिस्तान। तो आप किस दुनिया में हैं? तो ये डॉक्ट्रिन आप तो फंस रहे हैं। आपने ये नई डॉक्ट्रिन जो बना दी है, द न्यू नॉर्मल, द न्यू नॉर्मल इज कि जब भी होगा हम चढ़ जाएंगे ऊपर। तो फिर जिस तरह की फैंटी पे आ गई, फिर फैंटी पे आ जाएगी। और अगर फैंटी पहनते पहनते न्यूक्लियर वेपन्स बाहर निकल आए, या पाकिस्तान के या आपके, तो फिर क्या होगा? सो आई थिंक नरेंद्र मोदी इज इन वेरी सीरियस ट्रबल, देयर फॉरेन पॉलिसी इज इन वेरी सीरियस ट्रबल। और ये जो सीज फायर डोनाल्ड ट्रंप ने की है, इससे बड़ा धक्का तो नरेंद्र मोदी को नहीं लग सकता था। और सवाल पूछ रहे हैं कि जी सीज फायर उसने करवाई है कि नहीं करवाई? उसने तो 6 दफ़ा कह दिया, 8 दफ़ा कह दिया मैंने कराई है। अभी वो अदालत में भी उसने, उसके जो कॉमर्स सेक्रेटरी हैं, उन्होंने जिस अदालत में ये चैलेंज हुआ हुआ है ये टैरिफ्स का कैलिफोर्निया के अंदर, उसमें जाके उनके कॉमर्स सेक्रेटरी ने ये भी कह दिया हमने तो सीज फायर करवा दी है ये पाकिस्तान की। तो ये तो बड़ी ज़बरदस्त हमारी पेशकश भी है टैरिफ्स वाली। तो बाय द वे आज की खबर है कि वो छुट्टी हो गई है वहाँ। कैलिफोर्निया कोर्ट ने रूल आउट अगेंस्ट पिटिशन कर दिया है। अच्छा, दैट्स बाय इंफॉर्मेशन टैरिफ्स के मामले। ओके, उन्होंने कहा नहीं, अब ये उसको अपील करेंगे। तो बहरहाल ये कि तो ये इस तरह की बातें शुरू हो गई है। और डोनाल्ड ट्रंप तो कह रहा है मैंने करवाया। सो इसलिए अब तो सवाल ये हो रहा है कि आपने उसको कहा था करे या उसने खुद ही कर दिया और आपने बात मान ली। बड़े सवाल खड़े होते हैं ना, इनकी सारी ऑटोनॉमी, इंडिपेंडेंस, न्यूट्रलिटी, फलाना टिंगड़ा सब बढ़ गए। एंड इसीलिए तो यहाँ सेलिब्रेशंस हो रही हैं। वो अलग बात है कि दी सेलिब्रेशन शुड एंड एंड प्रिपरेशंस बी मेड फॉर द नेक्स्ट राउंड, वो अलग बात है। ये होगी बहुत, अब ठीक है, बट यू आर लकी दैट you were able to deal with this. They were not aware. Next time they'll know and they'll come back and this time they'll be better prepared. Even keeping in mind the China factor, they will come back. Even keeping in mind the China factor, ये कुछ ना कुछ करेंगे। अभी तो खैर ये टेररिज्म को बढ़ाएंगे। Already उनको और करेंगे। इसीलिए by the way, to move to the next subject if that's what you want, इन्होंने जो पहले तो ये टीटीपी से करवाते थे और बीएलएस से करवाते थे, तो अब उनको और ये अभी आपने देखा एक इंसिडेंट एक दो हो गए ना ऑलरेडी। सो आई थिंक ये इन द इंटरिम ये टेररिज्म को बढ़ाएंगे आपके खिलाफ। आई थिंक और भी असैसिनेशंस की तरफ भी जाएंगे। ठीक है, ब्रेक पर जाने से पहले क्या इस तरह के बयानात नरेंद्र मोदी को बिहार के इलेक्शंस में कामयाबी दिला सकते हैं? मेरा नहीं ख्याल। I don't think so. I think it'll now going to be a tough election. नरेंद्र मोदी ने एक और चाल चली है, वो जिससे जब उसने देखा कि ये अब गले पड़ रही है ये सारा जो उसने रिस्की एडवेंचर किया है, तो उसने वो कास्ट वाला सेंसस जो है वो ऑर्डर कर दिया बिहार में। उसकी अपनी इम्प्लीकेशंस है, वो किसी वक्त फिर डिस्कस करेंगे, वो टू डाइवर्ट अटेंशन फ्रॉम सम ऑफ दीज इश्यूज। कास्ट पॉलिटिक्स भी अभी शुरू करने लगा है इन बिहार। सो आई थिंक द नेक्स्ट इलेक्शन विल बी वेरी इंटरेस्टिंग। और ये इसी किस्म की ज़ुबान इस्तेमाल करेंगे और अपनी आवाम को गोली देने की कोशिश करेंगे। मगर दिन ब दिन मैंने पहले कहा था, मैं फिर कह रहा हूँ, वॉइसेस अगेंस्ट नरेंद्र मोदी, अगेंस्ट जयशंकर, अगेंस्ट द फॉरेन पॉलिसी, ये सारी आवाज़ें अब खड़ी होनी शुरू हो जाएंगी, दिन ब दिन बढ़ेंगी ये। और यही चैनल्स जो है ना जो लगे हुए थे पाकिस्तान के ऊपर जंग करने, ये आहिस्ता आहिस्ता दे विल टर्न एंड स्टार्ट क्वेश्चनिंग। अकाउंटेबिलिटी शुरू हो जाएगी और वो कुआं जो पाकिस्तान के लिए खोद रहे थे नरेंद्र मोदी जी, खुद उसमें धंसते जाएंगे। वक्त